इरादा नहीं तो कुछ भी नहीं, माल जान औलाद से बढ़कर इश्क उनका नहीं तो कुछ भी नहीं, समझ लो कि दिल की रग रग में अगर मदीना नहीं तो कुछ भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी शज़ब जट। क्या हाल चाल है सबका, कैसे हो, ठीक हो? तो हमारे इलाके की ना यहाँ बहुत बड़ी महफिल होती है, तो हमारे गांव के नज़दीक ही है। पीर अहमद मोहम्मद साहब आने लगे हैं, उनके इस्तकबाल के लिए हम सब यहाँ खड़े हैं। पब्लिक भी है और साथ कदर भी है मेरे। तो ये देखें, वहाँ पर ना बहुत सख्त चेकिंग हो रही है। यहाँ एक दफ़ा इधर भी चेकिंग हो रही है और एक दफ़ा ना वहाँ जाकर भी चेकिंग हो रही है। मतलब सही सख्त चेकिंग सिक्योरिटी की है इन्होंने इस दफ़ा। तो एक दफ़ा इधर चेक करें, एक दफ़ा उधर चेक करें कि कोई कमी पेशी ना रहे। उनमें पब्लिक बहुत ज़्यादा होगी, बहुत बड़ी महफिल है हमारे इलाके की। वो ब्लॉग करते हैं आज का शुरू। तो यहाँ पहले ही बहुत ज़्यादा आ गए हैं लोग। ये मेरे हाल है कसरे में। मरहबा मरहबा। अभी यहाँ पर पब्लिक है बस, और कोई नहीं आया यहाँ पर फिलहाल। पीर नहीं आए, ठीक है, पब्लिक का ही एक्शन है। यहाँ देखेंगे और भाई मौसम भी साथ ही है। बहुत जल्द यहाँ पर भीड़ लग जाएगी और बहुत ज़्यादा लोग होंगे यहाँ। ये सभी इस्तकबाल के लिए बैठे हैं। माशाल्लाह से ना बहुत ज़्यादा और अदब व एहतराम से बैठे हैं। जब पीर मुर्शिद आएंगे तो और भी रिस्पेक्ट के साथ उनका इस्तकबाल करेंगे। यहाँ पर पीरों के इस्तकबाल के लिए नार चलाए जा रहे हैं। ये देखें सभी भाई। अल्लाह ताला का खास, अल्लाह ताला का खास। बैठ के सारे बैठ जाओ, कुछ नहीं चले, बैठ के सारे बैठ जाओ। बैठ के तो हाथों में बुलंद करके चढ़े बना के लहरा के निकल करो। कुछ भी नहीं, ज़ौक़ बथा नहीं तो कुछ भी नहीं, ज़ौक़ बथा नहीं तो कुछ भी नहीं, ये तमन्ना नहीं तो कुछ भी नहीं, ये तमन्ना नहीं तो कुछ भी नहीं, ज़ौक़ बथा नहीं तो कुछ भी नहीं, ये तमन्ना नहीं तो कुछ भी नहीं। जानिया सामने हो रोज़े की, ये नज़ारा नहीं तो कुछ भी नहीं, ये नज़ारा नहीं तो कुछ भी नहीं। चौखट पर ये
इरादा नहीं तो कुछ भी नहीं, ये इरादा नहीं तो कुछ भी नहीं, माल जान औलाद से बढ़कर इश्क उनका नहीं तो कुछ भी नहीं। समझ लो कि दिल की रग रग में अगर मदीना नहीं तो कुछ भी नहीं। क्या मैं तुम्हें बेहतरीन लोग ना बताऊं? साहबा ने अर्ज़ की कालू बला, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह क्यों नहीं? जो बेहतरीन लोग हैं उनके बारे में बताइए, उनके बारे में फरमाइए। मेरे आका ने फरमाया ख्यारुकुमुल लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह, तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जिनको देखकर अल्लाह याद आ जाए। सुभान अल्लाह। बेहतरीन लोग वो हैं जिनको देखकर अल्लाह याद आ जाए। सुभान अल्लाह। नहीं सारे बुजुर्गां वाल देख के लोग अल्लाह अल्लाह कर दे, उन्होंने अल्लाह याद आंदे ते तां ही कर दे अल्लाह। एक अल्लाह दे वली ना 20 साल तो मदीना पाक में बगैर इकामे तो रह रहे सन, बगैर इकामे तो रह रहे सन 20 साल तो मदीना पाक में। एक दिन पकड़े गए, ओ अल्लाह, उन्हें आख्या तेरा कफील कौन है? उन्हें आख्या तेरा कफील कौन है? बगैर इकामे तो रहना पे तेरा कफील कौन है? उन्हें आख्या आओ मैं तुहानू अपना कफील बखावा। सुभान अल्लाह। सरकार के सामने ले गए और कहने लगे हाजा कफीली, मेरे कफील ये सब्ज गुंबद वाले हैं। सुभान अल्लाह। ये सब्ज गुंबद वाले हैं। सुभान अल्लाह। क्या जान जो हाजा मजनून, ये कोई दीवाना है, ये कोई दीवाना है। इसका साकू सबक पढ़ाया, इसका साकू सबक पढ़ाया, इसका साकू सबक पढ़ाया। करो मीम दी ताबेदारी, पाक मोहम्मद दी दूसरी है सरदारी। उठते टूटते फिरते नींद का कलमा जारी, मामला के नींद भुलाया और यसलो किस्मत हारी नारा रिसाला या मुर्शदी या नबी या नबी सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। इन्नल्लाह नज़रा फी क़ुलूबिल इबाद फलम यजिद क़ल्बन अत्क़ा मिन असहाबी। अल्लाह ने असल में लोगों के दिलों को देखा, मेरे सहाबा के दिल से बढ़कर किसी का दिल मुत्तकी न पाया। वलिज़ालिका इख्तारहुम असहाबन, उन्हें मेरा सहाबी बना दिया। मस्तहसन फहुवा इंदल्लाहि हसनुन व मस्तकबहु फहुवा इंदल्लाहि कबीहुन। जो इन्हें पसंद है अल्लाह को पसंद है, जो इन्हें ना पसंद है वो अल्लाह को ना पसंद है। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, क्या बात है, क्या बात है। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला कानत ली सुहाबतुन फ़क़ालत ली उम्मी लअजुस्सुहा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमुद्दुहा व याखुज़ु बिहा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लंबे लंबे बाल थे, लंबे लंबे बाल थे। अनस इब्न मालिक ने कहा कानत ली सुहाबतुन, मेरे लंबे बाल थे। फ़क़ालत ली उम्मी, मेरी वालिदा ने कहा, ए अनस ला अजुस्सुहा, मैं इन बालों को हरगिज़ नहीं काटूंगी, मैं इन बालों को हरगिज़ नहीं काटूंगी। क्यों? काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमुद्दुहा व याखुज़ुहा, इन जुल्फों को रसूलुल्लाह पकड़ते थे और रसूलुल्लाह खींचते थे। सुभान अल्लाह। इन बालों को हुजूर पकड़ते थे, इन बालों को हुजूर खींचते थे। अब मेरे आका ने तो नहीं फरमाया, बात बात पर लोग कहते हैं इस पर कोई नस तो, हुजूर ने ये तो नहीं फरमाया कि इन बालों को ना कटवाना। और साहबिया कहते हैं अनस ला अजुस्सुहा, मैं इन्हें कभी भी नहीं कटवाऊंगी। क्यों? रसूलुल्लाह इनको पकड़ते थे, हुजूर इनको खींचते थे। तो फिर जब हुजूर ने ना फरमाया तो इश्क रसूल कॉन्फ्रेंस में आने वालों, वो वजह क्या है कि जिसकी वजह से हज़रत अनस की वालिदा उन बालों को ना काटती? वो वजह है इश्क रसूल। सुभान अल्लाह। वो वजह है इश्क रसूल। सुभान अल्लाह। फारसी में कहते हैं आशिकारा बदलील चेका, आशिकारा बदलील चेका। आशिकानू इश्क वास्ते दलील की जरूरत नहीं होती। बेशक बेशक आशिकों को इश्क के लिए आशिकारा आशिकारा बदलील चेका, आशिकों को इश्क के लिए दलील की जरूरत नहीं होती। हज़रत बरा कहते हैं कि हम
حضرت برا کہتے ہیں کہ میں کوئی حضور سے مسئلہ پوچھنا چاہتا تو میں کئی سالوں تک نہ پوچھ سکتا. کیوں؟ رسول اللہ کے ادب کی وجہ سے, رسول اللہ کی ہیبت کی وجہ سے. ادب النفس ایھا الاحباب طرق العشق كلها آداب. ادب النفس ایھا الاحباب طرق العشق كلها آداب. اپنے آپ کو ادب سکھاؤ, اپنے آپ کو ادب سکھاؤ. کیوں؟ عشق کے سارے راستے ادب میں سے ہو کر جاتے ہیں. حدیث قدسی بچے حضور معراج کی رات جب اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا نا, کیا بات ہے, اللہ نے فرمایا حبیب انا و انتا وما سواک خلقت لاجلک. اللہ نے فرمایا حبیب ایک میں ہوں ایک تو ہے. یہ ساڈے پیران نے حضرت مجدد فسانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث قدسی لکھی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا انا و انتا, پیارے ایک میں ہوں ایک تو ہے. وما سواک خلقت لاجلک, محبوب اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے میں نے تیرے لیے بنایا. جو کچھ بھی ہے میں نے تیرے لیے بنایا. سرکار نے عرض کی مولا انا و انتا وما سواک طلبت لاجلک. مولا حقیقت محمد دی پا کوئی نہیں سکتا, حقیقت محمد دی پا کوئی نہیں سکتا, حقیقت محمد دی پا کوئی نہیں سکتا. اتھا چپتی جا ہے انا کوئی نہیں سکتا. ابو بکر و فاروق و عثمان و حیدر یہ راز مشکل دسا کوئی نہیں سکتا. اساں در محمد دے سجدے کرے سو جو نیندہ تو سر اساڈا جا کوئی نہیں سکتا. مسجد نبی میں نہیں جانا, لیکن جانا ہے حضور دے مبارک جالیاں مست بھی کرنا ہے. اساں در محمد دے سجدے کرے سو نیندہ تو سر اساڈا جا کوئی نہیں سکتا. اے لا دواہ طبیبی کو آنکھوں ایڈی مرضی کر دوا کوئی نہیں سکتا. انل حق انل علامن ہے سوکھا, انا احمد کو ادا کوئی نہیں سکتا. مذاہب کے جھگڑے آسان چھوڑ بیٹھے, مذاہب کے جھگڑے آسان چھوڑ بیٹھے. محبت کا جھگڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا, محبت کا جھگڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا. انیسو عمل حبت تھی سے عمل حبت تھی کو بنا کوئی نہیں سکتا. سوا چار یارے نبی مصطفیٰ دے خلافت کو ہرگز چھکا کوئی نہیں سکتا. علی شیر حق پیر مشکل کشا دے, علی شیر حق, علی شیر حق, علی شیر حق پیر مشکل کشا دے. سوا جام کوثر پلا کوئی نہیں سکتا, سوا جام کوثر پلا کوئی نہیں سکتا. شریعت طریقت حقیقت دے کس سے سوا معرفت دے دسا کوئی نہیں سکتا, سوا معرفت دے دسا کوئی نہیں سکتا. آواز و انجام پاک السیارم, میرے محبوب کی تعریفوں کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے. آواز و انجام پاک السیارم, زبان ڈلتی ہے حق ادا کوئی نہیں سکتا. حقیقت محمد کی پاک کوئی نہیں سکتا. اتھا چپتی جا ہے ادا کوئی نہیں سکتا. میرے نقشبندیاں دے پیر نے حضرت خواجہ عبد الخالق التمانی رحمۃ اللہ علیہ. دیکھو بھئی علماء واسطے یہ احادیث پاک کا خزانہ ہے. وہ میں کہنا کہ یہ تسی نوٹ کرو, ریکارڈ کرو, کیونکہ سارے آستانیاں دے احوال میرے سامنے نے. آج کل اس دور دے وچ یہ نعمت پاکستان وچ موجودہ کسی آستانے دے بھی موجود نہیں. میرے گل سنو, میرے ہتھیار کا مقصد کی ہے, میرے ہتھیار کا مقصد کی ہے. میں مسجد نبوی شریف بیٹھ کے, میں کبھی یہ گل نہیں دسی, لیکن میں مسجد نبوی شریف بیٹھ کے کوئی دعاواں منگیاں سن. کوئی بے شمار انہاں وچوں ایک دعا ایسی کہ میرے دل وچ دنیا دی محبت ذرہ برابر نہ رہے. اور الحمدللہ میرے دل وچ دنیا تے مٹی برابر. بے شک اور میں ایک خاص دعا منگی, کوئی شک نہیں,
کوئی شک نہیں والا کوئی شک نہیں یا اللہ اے اپنے حبیب کے تصدق کے نال منو اپنے دین دی اخلاص نال خدمت دی توفیق عطا فرما آمین ایک کام سنا بھائی اے دونوں حضرت صاحب علی احمد توجہ کر علی احمد توجہ کر جان دوں جا کے ان کی چوکھٹ پر یہ ارادہ نہیں تو کچھ بھی نہیں ارادہ نہیں تو کچھ بھی نہیں جان اولاد مال سے بڑھ کر اس کے رسول کانفرنس سے جان والے جان اولاد مال سے بڑھ کر عشق ان کا نہیں تو کچھ بھی نہیں تسی ابو بیٹھو بھی ہاتھ چوک کے سو کے متھا نہیں تو کچھ بھی نہیں اللہ فرماتا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ سونیا جو میرے بندے تیرے کو میرے بارے میں پوچھن نا کہ سونیا فرما دے میں قریب ہوں اللہ بھی تک وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ یارے وَإِذَا سَأَلَكَ جب سَأَلَكَ آپ سے سوال کریں عبادی میرے بندے عنی میرے بارے میں فَإِنِّي قَرِيبٌ میں قریب ہوں ایک دفعہ نعرہ کو جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو میں قریب ہوں میں قریب ہوں کچھ ساری طرح جذبے نہ میں قریب ہوں سارے دسو تسی منو ایک منٹ تسی دسو بندہ حضور کو پوچھے گا سوال کرے گا کہ ذرا سوچو قریب کون ہوگے گا سو کے متھا نہیں تو کچھ بھی نہیں سو کے متھا نہیں تو کچھ بھی نہیں تمنا نہیں تو کچھ بھی نہیں 20 سال تو اللہ کے ولی بغیر ہی کام تو رہتے ہیں سر مدینہ پاک میں کوئی کام تو بغیر سال ہی رہتے ہیں پوچھا بھی کام تو بغیر 20 سال تو رہ رہے ہو کہنے کہ آؤ میں تمہیں اپنا کفیل دکھاؤں کفیل پر کہا آؤ کفیل دکھاؤں سرکار مبشر کے سامنے رہ کے کہنے کہ حاضر کفیلی میرے کفیل یہ سب حکومت والے سبحان اللہ جان جو حاضر مجنون یہ کوئی مجنون ہے یہ کوئی دیوانہ ہے ذوق کے متھا نہیں تو کچھ بھی نہیں ذوق کے متھا نہیں تو کچھ بھی نہیں تمنا نہیں تو کچھ بھی نہیں تمنا نہیں تو کچھ بھی نہیں سامنے ہو روزے کی یہ نظارہ نہیں تو کچھ بھی نہیں نظارہ نہیں تو کچھ بھی نہیں جان تو جا کے ان کی چوکھٹ پر جان تو جا کے ان کی چوکھٹ پر یہ ارادہ نہیں تو کچھ بھی نہیں ارادہ نہیں تو کچھ بھی نہیں اولاد جان سے بڑھ کر عشق ان کا نہیں تو کچھ بھی نہیں عشق ان کا نہیں تو کچھ بھی نہیں یہ سمجھ لو کہ دل کی رگ رگ میں کر محمد نہیں تو کچھ بھی نہیں رحمت اللہ علیہ کو کسی نے پوچھا آکے آکھا سرکار تجھے بڑیاں گلاں سمجھاتے ہو قرآن پڑھتے ہو حدیث پڑھتے ہو پر ساڑھے دنوں تے اثر نہیں کرتا یہ سونگے نے آپ نے فرمایا اچھا وہ کہندے بندہ آکے تجھے بڑا جھنجھوڑ جو قرآن پڑھتے ہو حدیث پڑھتے ہو ساڑھے دنوں تے اثر نہیں کرتا دل سونگے نے آپ نے جڑی تو علامت دسن گے یہ سوئے ہوئے کی نہیں یہ موئے ہوئے کی کیوں آپ نے فرمایا کہ ستے میں جھنجھوڑیا جو اٹھ پیندا ہے جڑا مویا انہوں جنہ مرضی ہلاؤ نہیں اٹھتا میں کہنا عاشقوں اتنی زور کی نعرہ نسادت لاؤ جڑے سوئے نے وہ بھی اٹھ پین جڑے موئے نے وہ بھی اٹھ پین نعرہ
इख्तिलाफ की गुंजाइश हो सकती है। बाज़ उलमा कहते हैं मक्का मुकर्रमा अफजल है, बाज़ कहते हैं मदीना मुनव्वरा अफजल है। बल कुल्लु मुत्तफ़िक़ून अला अन्न अल-महल अल्लज़ी तम्मा अदाहु शरीफ़त अफ़ज़ल मिन कुल्लि मकानिल काबति व गैरिहा। इस बात के अंदर इख्तिलाफ हो सकता है मक्का अफजल है या मदीना, पर पूरी उम्मत में इस बात में किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं कि हुजूर की कब्र अनवर की वो जगह जो हुजूर के वजूद अक़दस से मस है, वो जगह मक्का से भी अफजल है, वो जगह मदीना से भी अफजल है, लफ्ज़ से भी अफजल है, वो जगह कलम से भी अफजल है, वो जगह अर्श से भी अफजल है, हत्ता कि हुजूर की कब्र पाक वाली जगह काबा से भी अफजल है। नफ्स की मुखालफत कर दे, नफ्स की मुखालफत कर दे। एक अल्लाह के वली को ख्वाहिश हुई कि मैं अनार खाऊं, अनार खाने की ख्वाहिश हुई, नफ्स ने ख्वाहिश की थी कि अनार खाओ, उन्होंने मुखालफत की थी, 30 साल गुजर के अनार ना खाता। अल्लाह के वलियों के अपने अपने तरीके, 30 साल गुजर के अनार ना खाता। 30 बरस के बाद हुजूर की ज़ियारत हुई, सरकार ने फरमाया इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक़्क़न, तेरी जान का भी तुझ पर हक है। अल्लाह हक़्क़न, तेरी जान का भी तुझ पर हक है। सुबह उठे अनार खा ले, 3 साल बाद अनार खा ले। नफ्स ने ख्वाहिश की थी कि दूध पीना चाहिए, अल्लाह के वली नफ्स की मुखालिफत करते हैं। नफ्स ने ख्वाहिश की थी दूध पीना चाहिए, वो जो ख्वाहिश पर उन्होंने फरमाया मैंने 30 साल इंतजार कर सरकार की ज़ियारत हुई। चलो जी पढ़ना सिर खपाना इश्क़ मुस्तफा नहीं लगता, किताबों में नहीं लगता, नहीं लगता। हर हक आई ना शमा जले हर दिल में हर घर में रोशनाई, ए शराब हर में खाने न हर बंदा सौदाई, आसम वो कोई बिरला बिरला दिल सूरत यार दिखाई। अंता नूर नूरी सिर सिर्री व कुनूज़ हिदायती व खज़ाइन मारिफती जअलतु फ़िदानका मुल्की मिनल अर्श इला मा तहतल अर्दीन कुल्लुहुम यतलबून रिदाई व अना अतलबु रिदाका या मुहम्मद। ए हबीब, अल्लाह ने फरमाया हबीब आप मेरे नूर का नूर हो, मेरे राज का राज हो, और मेरी हिदायत की काम हो, मेरी मारिफत का खजाना हो। जअलतु फ़िदानका मुल्की, मैंने अपनी खुदाई अपना मुल्क आसमानों से लेकर अर्श से लेकर जमीनों की तह तक सब तुझ पर कुर्बान कर। सुभान अल्लाह। यतलबूना रिदाई व अना अतलबु रिदाका या मुहम्मद। ए हबीब, सारी दुनिया मेरी रजा चाहती है, मैं तेरी रजा चाहता हूं। सुभान अल्लाह। आशिकान मुस्तफा मुस्लिम शरीफ हदीस पाक के एक उलमा वास्ते, मुस्लिम शरीफ हदीस पाक के हुजूर के सहाबी हज़रत बरा कहते हैं अन्नहुम कानू युसल्लूना मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इज़ा रका रकऊ व इज़ा रफ़ा रासहु मिन रुकू फ़क़ाल समी अल्लाहु लिमन हमिदा लम नज़ल क़यामन हत्ता नराहु क़द सजदा। हज़रत बरा कहते हैं सहाबा हुजूर के पीछे नमाज अदा करते, फ़इज़ा रका रकऊ, जब हुजूर रुकू फरमाते सहाबा भी हुजूर के पीछे रुकू। सुभान अल्लाह। सरकार रुकू से सर मुबारक उठाते, व इज़ा रफ़ा रासहु मिन रुकू, जब सरकार रुकू से सर मुबारक उठाते, फ़क़ाल समी अल्लाहु लिमन हमिदा, सरकार समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहकर खड़े हो जाते। हज़रत बरा कहते हैं सहाबा भी हुजूर के पीछे खड़े हो जाते, रुकू से उठने के बाद खड़े हो जाते, और सहाबा कहते हैं लम नज़ल क़यामन हत्ता नराहु क़द वदा वजहहु फिल अर्दि सुम्मा नत्तबिहु। रुकू से उठने के बाद हम तब तक खड़े रहते जब तक हम ऐन हालत नमाज में ये देख न लेते कि हुजूर ने अपना सर मुबारक सजदे में रख दिया। क्या बात, जब हम ये देख लेते उसके बाद हम भी हुजूर के पीछे सजदे में चले। सुभान अल्लाह। कहते हम साहब हुजूर के पीछे नमाज पढ़ते, ला यहनु अहदुम मिन्ना ज़हरहु हत्ता नराहु क़द सजदा। हम साहब हुजूर के पीछे नमाज पढ़ते तब तक कोई सजदे के लिए अपनी पुश्त को न झुकाता जब तक हम ऐन हालत नमाज में हुजूर को सजदा करते देखना नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत बरा से रिवायत है, आप कहते हैं कुन्ना इज़ा सल्लैना खल्फ़ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहबबना अन नकूना जमीनही फयुक़बिलु अलैना बिवजही। हम साहब हुजूर के पीछे नमाज पढ़ते, हम में सिहारे की ख्वाहिश होती कि हुजूर की दाहिनी जानिब खड़ा हो। क्यों? ताकि जब हुजूर नमाज के बाद सलाम फेरे सबसे पहले मेरी नज़रें हुजूर के चेहरे की। सुभान अल्लाह।
سیکنڈ لگتے ہیں. اور صحابہ کہتے ہیں ہمیں اتنی دیر بھی گوارا نہیں. ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہوتی کہ حضور کی داہنی جانب کھڑا کننا اذا صلینا خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احببنا ان نکون عن یمینہ فیقبل علینا بوجہہ. ہم صحابہ حضور کے پیچھے نماز پڑھتے, ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہوتی کہ حضور کی داہنی جانب کھڑے ہو. کیوں؟ تاکہ جب حضور سلام پھیرے سب سے پہلے میری نظریں حضور کے چہرے کی جانب. سبحان اللہ. حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں. حضرت خباب سے پوچھا اي شيء كنتم تعرفون قراءة رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم في الظهر والعصر. اے صحابی رسول نے دسو کہ ظہر کے اثر میں تمہیں پتا کیوں چلتا سی کہ حضور قراءت فرما رہے ہیں. فجر وچ مغرب وچ عشاء وچ ساڈے امام صاحب قراءت کرتے اونچی آواز نال جہر نال بلندی نال. یہ بھی ذکر ہے بلند آواز سے ذکر, یہ بھی اس پر دلیل ہے. ہمارے امام بلند آواز سے قراءت کرتے ہیں فجر کے اندر, مغرب کے اندر, عشاء کے اندر. ظہر اور عصر میں قراءت ہوتی ہے آہستہ, خفیہ, پوشیدہ, سری. حضرت خباب کو پوچھا کہ یہ شیء کنتم تعرفون قراءة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الظہر والعصر. اے صحابی رسول نے دسو کہ ظہر کے اثر میں تمہیں پتا کہ میں چلتا سی کہ حضور قراءت فرما رہے ہیں. عاشقانہ جواب سنو. حضرت خباب کہتے ہیں اضطراب لحیتہ, اضطراب لحیتہ, سرکار کی مبارک داڑھی ہلتی ہے, ہم صحابہ کو پتا چل جاتا حضور قراءت فرما رہے ہیں. سب تو افضل عبادت نماز. نماز کے اندر صحابہ کی حالت کیا ہے؟ صحابہ کی حالت یہ ہے کہ این حالت نماز میں عبادت خدا بھی ہوتی رہے, زیارت مصطفیٰ بھی ہوتی رہے. امام کسرانی کہتے ہیں جنہاں کو سرکار نے جس خاندان والے نے شادی کے موقع تے اپنا پسینہ مبارک بطور خوشبو دیتا سی, صدیاں بعد اس خاندان والے کی زیارت کی تھی. انہوں نے نسلاں دی اولاد کی صدیاں بعد زیارت کی تھی. جس خاندان والوں کو شادی کے موقع پر میرے آقا علیہ السلام نے بطور خوشبو اپنا مبارک پسینہ دیا تھا, صدیاں بعد میں نے ان کی نسل کو دیکھا. امام کسرانی فرماتے ہیں ان کی نسلوں میں سے حضور کے پسینہ مبارک کی خوشبو نہیں ہے. سبحان اللہ. نسلوں میں سے بھی وہ خوشبو آتی ہے. اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی بر صغیر بھی سب تو پہلے جنہاں سیرت کتاب لکھی, انہاں حدیث پاک کا فارسی بھی ترجمہ نقل کیتا. وہ فرماتے ہیں مردے کے بولے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خوردہ بود, مردے کے بولے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خوردہ بود, بوئے خوش مید تمید از غیب از اولاد غیب عطا چند پشت. وہ صحابی وہ تو پسینہ مبارک تھا جس کی خوشبو نسلوں میں سے نہ گئی. شیخ محقق فرماتے ہیں جس صحابی نے حضور کا مبارک پیشاب پی لیا, جنہوں نے سرکار کا مبارک بول پی لیا, نسلوں تک کی نسل میں سے اس مبارک پیشاب کی خوشبو نہ گئی. اسے بات میں پہلی دفعہ بیان کرنے لگا اے ابی داؤد شریف نیچے. پہلے ایک مسئلہ سمجھ لو کہ ابتدائی اسلام میں جس طرح احکامات تدریجاً آتے ہیں, توجہ رکھیں میرے پاس ایک آل آخری مکمل کرنے لگا. ابتدائی اسلام میں مخصوص قسم کے پاک صاف جوتے, ابتدائی اسلام میں مخصوص پاک صاف جوتے جن کے اندر یہ انگلیاں پوری, یہ محدثین اور شارحین کے لیے پوری انگلیاں زمین پر لگ جاتی تھی, ان کے اندر نماز پڑھنا جائز تھا. اب ایسا نہیں ہے. ہونے نال بولے ہونے نہیں. حدیث پاک کا لفظ ترجمہ ہے, نوٹ کرو. اتنے کوئی بندہ اعتراض نہ کرے, میں مسئلہ بہت سمجھا دیتے ہیں. حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابہ اذ خلع علیہ فوضعہما عن یسارہ. نماز پڑھاتے ہوئے میرے آقا علیہ السلام نے اپنا جوڑا مبارک اتار دیا. نماز پڑھاتے حضور نے اپنا جوتا مبارک نالین شریفین اتار دیا. فلما رأى ذلك القوم القوا نعالهم, صحابہ نے جب یہ دیکھا, لفظوں سے غور کرو, صحابہ نے جب یہ دیکھا نماز کے اندر سب نے پیچھے سے اپنی نالین اتار دی. فلما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاته, جب سرکار نے نماز پڑھا لی, قال ما حملکم علی القائکم نعالکم, سرکار نے تم لوگوں نے اپنے جوتے کیوں اتارے, تم لوگوں نے اپنے جوتے کیوں اتارے. لفظی ترجمہ لفظ بلفظ. قالوا, صحابہ نے عرض کی تھی
رأینا کا یا رسول اللہ نماز وچ اساں تہانوں ویکھیا سبحان اللہ اگر ہوگا نا رائے تو عربی میں نے دیکھا پہلے تو تقدم رأینا ہم سب نے دیکھا کا آپ کو رأینا کا ہم سب نے آپ کو دیکھا کیا دیکھا القیدہ نعلیکا یا رسول اللہ نمازی تو صاحب نے دو میں جوڑے مبارک اتار دیتے نالین شریفین اتار دیتے ہیں رأینا کا ایک کاف خطاب نہ ہوتا ہے رأینا کا ہم نے آپ کو دیکھا القیدہ نعلیکا آپ نے اپنے مبارک جوڑے اتار دیے القیدہ نعالنا یا رسول اللہ سبھی پیچھے اتار سبحان عشق میں دلیلہ نہیں پوچھیا جاتی اور میں یہاں پر کہتا ہوں کہ حضرت ویسے کرنی کہ وہ سپورٹس پاس رہتے یمن میں ہیں وہ عشق رسول ہے حضور فرماتے ہیں انی لعاجد ریح الرحمن من جانب الیمن انی لعاجد نفس الرحمن من جانب الیمن مجھے یمن سے رحمان کی خوشبو آ رہی ہے سبحان اللہ انہیں کہ میں جملہ کہنا کہ صحابہ اکرام کے عشق رسول کا فیصلہ تھا ابھی سے اپنا علاج کرواؤ اگر تو یہ یقین رکھا پھر ٹھیک ہے اگر کسی چکر باز کی چکر بازی میں آ گئے کہ یہ حدیث ضعیف ہے یہ حدیث ان کے پھر نہ کہنا کل قیامت کو کہ خبر نہ ہو اگر میں صحابہ اکرام ادب رسول کے مظاہر یہ میں کتابیں کھولی نہیں آپ شیخ عطار رحمت اللہ علیہ فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ انہوں نے بارے میں مولانا روم فرمانے نے ہفت شہر عشق را عطار گشت ماں حروز اندر ہمیں یک پوچھائے مولانا روم فرمانے نے عشق کے 7 شہروں کو فرید الدین عطار نے دیکھ لیا عشق کے 17 شہروں فرید الدین عطار نے دیکھ لیا عشق کے 7 سمندر فرید الدین عطار پی گئے ماں حروز اندر ہمیں یک پوچھائے ہم ابھی تک پہلے شہر کی پہلی گلی کی پہلی نکر پہ کھڑے ہیں جڑے اللہ دے ولی نے 7 عشق دے شہراں نوں ویکھیا وہ کی کہندے نے ہاتھ تو کیتی از وجودش نام یافت عرش ویز از نام او آرام یافت شاہ عطار فرماتے ہیں ہاتھ تو کیتی از وجودش نام یافت دونوں جہانوں نے سرکار کے صدقے میں وجود پایا سبحان اللہ عرش نیز از نام او آرام یافت عرش کو بھی قرار ملا تو مصطفیٰ کے نام سبحان اللہ اللہ نے بنایا اس پر کبھی تاری ہو گئی جب اللہ نے محمد رسول اللہ لکھا اسے قرار مل گیا تے مومن دا دل کیا اللہ دا عرش یہ حدیث پاک ہے مومن دا دل کیا اللہ دا عرش اس عرش کو بھی قرار ملا اس عرش کو بھی سکون ملا اس عرش کو بھی قرار ملا مصطفیٰ کے نام کے صدقے میں اس دل کو اس عرش کو بھی قرار ملے گا مصطفیٰ کے نام کے صدقے اسے نعمت کے طور پہ کہنا اللہ دا شکر ہے رسول اللہ دا کرم ہے اے حضور کی محبت دا انمول خزانہ میں کہنا ریکارڈ کرو رکھو لکھو نسلہ تک پہنچاؤ کیوں الحمدللہ اسی رستے تو ہٹے نہیں میں کیا سی شب بیدان کے لئے کہ مسلمان گناہگار ہو سکتا ہے پر رسول اللہ کا غدار نہیں ہو سکتا الحمدللہ اسی اسے رستے تے کھڑے ہیں جس رستے تے ساڑھے تو اگے داتا علی حجویری کھڑے نے خواجہ حجویری کھڑے سبحان اللہ خواجہ حجویری کھڑے نے زورے اپنے زور تے بولو جس رستے تے ساڑھے اگے داتا علی حجویری کھڑے نے جس ساری خواجہ حجویری کھڑے نے پیر محمد شاہ کھڑے نے پیر جماعت علی شاہ کھڑے نے خواجہ نور محمد قراہی کھڑے نے انہاں تو اگے اے حضور دے صحابہ کھڑے نے اور یہ وہی رستہ ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے
कुरान और हदीस से साबित है, तो कुरान और हदीस से साबित है, तो कुरान और हदीस से शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की फरमाने हर मुगीती अज वजूदश नाम याफ्त अर्श नीस अज नामे को आराम याफ्त अर्श को भी करार मिला हुजूर के नाम के सदके में। आगे आप फरमाने हर आलम वस्ता फितरा के ऊ अर्श कुर्सी किबला करदा खाके ऊ। फितरा कहते हैं फारसी घोड़े की जीन के साथ जो तस्मा बंधा हो जिसके अंदर शिकार को बांधा जाए उसको कहते हैं फितरा। शेख अत्तार फरमाने हर आलम वस्ता फितरा के ऊ दोनों जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़ा मुबारक की जीन के तस्मे के अंदर बंधे हुए हैं। हर दो आलम वस्ता फितरा के ऊ अर्श कुर्सी किबला करदा खाके ऊ। ते पूछो भी अर्श का किबला किए कुर्सी का किबला किए क्या फरमाते हैं अर्श का किबला भी वो खाक है जो मुस्तफा के वजूद अक़दस से मस हो गई, जो मुबारक खाक हुजूर के वजूद अक़दस से मस हो गई वो अर्श का भी किबला है, वो कुर्सी का भी। अल्लाह ने फरमाया वाइज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। यारे जब मेरे बंदे तुझसे मेरे बारे में सवाल करें तो फिर मैं करीब हूँ। तो जब साइल सवाल करेगा करीब कौन होगा? हुजूर। रब ये फरमाना चाहते हैं हबीब जो तुझसे मुझे मांगे, जो तुझसे मेरे बारे में सवाल करे, जो तेरे पास आए, जो तेरा दामन थामे, फिर मैं करीब हूँ। तो फिर मैं करीब हूँ, फिर मैं करीब हूँ। शैतान के पास इबादतों की कमी न थी, तवज्जो रखो, शैतान के पास इबादतों की कमी न थी, पर ना वो अल्लाह के करीब हुआ ना अल्लाह उसके करीब हुआ। शैतान ना अल्लाह के करीब हुआ ना अल्लाह उसके करीब हुआ। क्यों? क्योंकि शैतान नबी के करीब ना हुआ। मुस्तफा का कुर्ब, मुस्तफा का कुर्ब रब का कुर्ब है। मुस्तफा से दूरी रब से दूरी है, मुस्तफा से दूरी रब से दूरी है। मुस्तफा का कुर्ब रब का कुर्ब है। खुदा यही है, खुदा का दर नहीं और कोई मफर मगर जो वहां से हो यही आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहां नहीं। खाजा गुलाम फरीद को पूछो आप फरमाने हिक के कुर्ब हिक, मोहब्बत है, इताअत है, इत्तिबा है, हिक के उस हिक दी हातम सिक के तेरा हिक को डूब कर जाने का फिर उस हिक के दोस्ती ने फरमाया इन्हों मेरे हवाले कर दो, इन्हें कलमा पढ़ ले। उन्हें आख्या सरकार किवें करिए, कबीले ने नहीं रह जनाब में जो होता करो। उन्हें लकड़ियां मुकवाइया, तेल सुटिया, मना लकड़ियां सन ओ ना सड़े, तेल सुटिया ओ ना सड़े, आना वापिस करो। जो को तंग आ गए हिंदू उन्हें वापिस करो ना, क्या बाबा जी ले जाओ, बाबा जी ले जाओ। आप आप लियाए गुसल दिता, कफन पहनाया, नमाज जनाजा अदा की थी, कबर विच रखा ते कोल जाके वही गल आखी जी रोज उठ के कहता सी भलों को भली लाज, भलों को भली लाज, भलों को भली लाज, भलों को भली लाज, भलियां नू भली लाज। महफिल का एहतमाम हो गया और बहुत ज़्यादा मज़ा आया बयान सुनने में। अल्लाह ताला का जिक्र किया, दिल को ना एक दफ़ा सुकून मिला बहुत ज़्यादा। ऐसा सुकून बस अल्लाह के वली की बारगाह में, जब अल्लाह के वली के पास बैठते हैं ना, जब उनके दर पे जाते हैं तो तभी मिलता है।
یہ ہے گاڑی جس میں پی رہا ہے اتنا، وہ یہ ہے گاڑی، یہ والی گاڑی میں۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے چینل کو کرتے ہیں سبسکرائب، ویڈیو کو کرتے ہیں لائک اینڈ شیئر۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔